अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 7। कैसे हैं आप सब लोग। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हर तरह की तकलीफ़ और बीमारी से वबाई अमराज से महफूज रखे, आमीन। आइए आज के सबक का आगाज़ करते हैं। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम चैप्टर पढ़ रहे थे ईमानियात और इबादात, और इसमें हम टॉपिक अकायद के हवाले से पढ़ रहे थे। अकीदा, रिसालत और नबूवत हमने प्रीवियस लेसन में पढ़ा, और उम्मीद है आपने लेसन अटेंड किया होगा तो आपको मालूम होगा कि अकीदा, रिसालत और नबूवत क्या है। अकीदा, रिसालत और नबूवत अल्लाह ताला के भेजे गए रसूलों और नबियों को मानना, उन पर यकीन रखना है कि हम इस बात पर यकीन रखते हैं कि अल्लाह ताला ने दुनिया में जब इंसानों को भेजा तो उनकी रहनुमाई के लिए, उनको सीधा रास्ता दिखाने के लिए अल्लाह ताला ने अपने नबी और रसूल दुनिया में हर दौर में भेजते रहे। और दुनिया के पहले जो नबी थे वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, और अल्लाह ताला के आखिरी नबी जो हैं वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। ये हम प्रीवियस लेसन में पढ़ चुके हैं। अकीदा, रिसालत और नबूवत के तकाज़े हमने पढ़ लिया था। रिमेनिंग पार्ट जो है वो हम आज शुरू करेंगे इंशाल्लाह। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से शुरू होने वाला नबियों और रसूलों की बेइज्जत का सिलसिला हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आकर ख़त्म हुआ, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद क़यामत तक कोई नबी या रसूल दुनिया में नहीं आएगा। इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से रिसालत की तकमील हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और नबूवत से बकिया अंबिया अलैहिस्सलाम की शरीयतें मनसूख करार पाएं, इसलिए कि वो शरीयतें अपनी अक़वाम के हाथों रद्दोबदल की वजह से अल्लाह ताला की नज़र में काबिल कबूल नहीं रही थी, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल करदा किताब कुरान मजीद हर तरह से महफूज है और क़यामत तक तहरीफ से पाक रहेगी। जैसे कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला के पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे, और उनके बाद जो है मुसलसल अल्लाह ताला ने हर दौर में अपने नबी और रसूल भेजे। यकीनन आपको मालूम होगा नबियों और रसूलों की तादाद 1,24,000 है। कुरान पाक में वैसे अंबिया कराम की तादाद जो है, जिन नबियों का जिक्र मिलता है, वो तकरीबन 24 है, 24। लेकिन ये है कि हमें मालूम है कि अंबिया कराम 1,24,000, ज़ाहिर है दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ कौमें रही हैं, तो हर जगह पर अल्लाह ताला ने अपनी अंबिया कराम मबूस फरमाए हैं। कुरान में जिक्र ना होने का बेसिकली मकसद ये है कि कुरान अरब में नाजिल हुआ, और अरब में जो लोग आबाद थे वो यहूदी और ईसाई थे, जो पहले से अपने जो सिलसिला नबूवत है उनमें पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से भी वाकिफ़ थे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से वाकिफ़ थे। तो इस लिहाज से कुरान में ज़्यादातर इन अंबिया कराम का जिक्र मिलता है जो पहले से उन किताबों और उन रसूलों से वाकिफ़ थे। और बाकी तादाद जो है वो इसीलिए नहीं है कि वो दुनिया के शायद ऐसे इलाकों में भेजे गए हों जिनके बारे में अरब के जो इलाके के लोग हैं वो वाकिफ़ ना हों, लिहाजा उनका जिक्र भी इसीलिए नहीं किया गया। तफासीर में इसी किस्म की वजाहत आती है, बाकी अल्लाह ताला की हिकमत है, वो बेहतर जानता है। तो अल्लाह ताला ने हर दौर में अपने रसूल और अंबिया कराम भेजे, और ये सिलसिला ख़त्म हो गया किस पर? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो आखिरी नबी हैं, और उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। इसीलिए जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और आपको किताब अता की गई कुरान मजीद, तो पहले जो अंबिया कराम आए थे उनको जो अहकामात और जो शरीयतें दी गई थी, शरीयतें कवानीन को कहते हैं, यानी वो कवानीन और उसूल जो किताबों में बयान किए गए थे, वो तालीमात वो मनसूख हो गई। मनसूख होते हैं ख़त्म कर देना, तनसीख हो जाना। एक चीज़ जब कोई दूसरी आ जाती है तो उससे पहले वाली चीज़ जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो उसकी रीज़न भी यही थी कि जो उन अंबिया कराम के लोग थे, उस वक्त की कौम के लोग थे, वो अपनी किताबों में तब्दीलियां कर लेते थे और अपनी मर्ज़ी के अहकामात जो हैं वो उसके अंदर जो है लिख लिया करते थे, जिस वजह से वो किताबें अपनी असली हालत में मौजूद नहीं हैं। लेकिन अल्लाह ने जो कुरान पाक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया, उसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी खुद लिया है। और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, बेशक ये ज़िक्र हमने नाजिल किया है और हम खुद ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। तो अल्लाह ताला ने कुरान की हिफाजत का ज़िम्मा खुद लिया है, और यही वजह है कि 1400 साल से आज तक ये कुरान उसी हालत में उसी तरह महफूज है। इसमें एक भी ज़ेर ज़बर पेश की तब्दीली
نہیں ہو سکی اور قیامت تک یہ اسی طرح سے محفوظ رہے گا۔ کیوں رہے گا؟ کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود لے رکھا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی ہدایات ہر طرح سے جامع اور مکمل ہیں اور ان میں زندگی کے ہر شعبے سے متعلق واضح ہدایات ہیں۔ قرآن میں جو تعلیمات دی گئی ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے جو ہم تک معلومات اور تعلیمات پہنچی ہیں وہ مکمل ہیں اور جامع ہیں۔ جامع ایسی چیز جس کے اندر کسی چیز کی کمی نہ ہو، ہر طرح سے مکمل ہیں اور مکمل وضاحت کے ساتھ جو ہے وہ ہم تک پہنچ چکی ہیں۔ کسی بھی معاملے کے لحاظ سے اگر ہمیں رہنمائی چاہیے تو حدیث اور قرآن سے ہمیں آسانی سے مل سکتی ہے۔ تمام انبیاء نے جن احکامات کی تبلیغ کی ان کی تکمیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی۔ یعنی پہلے سے جو نبی اور رسول آئے تھے وہ بھی وہی تعلیم دیتے تھے، وہی احکام جو ہے بیان کرتے تھے جو اللہ کی طرف سے ملتے تھے، اور انہی چیزوں کی تعلیم جو ہے اس کو مکمل کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ چنانچہ عقیدہ رسالت اور نبوت کا تقاضا یہ بھی ہے کہ تمام انبیاء کے مبعوث ہونے پر تو ایمان لایا جائے، لیکن عمل کے لیے صرف رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کو ضابطۂ حیات بنایا جائے، کیونکہ پچھلی اقوام نے اپنے انبیاء کی تعلیمات کو بدل کر رکھ دیا تھا۔ یعنی نبوت کا جو تقاضا ہے وہ یہ بھی ہے، جو ہم ابھی پیچھے ڈیٹیل بھی پڑھ چکے ہیں، کہ کیونکہ وہ قومیں اپنے انبیاء کرام کی تعلیمات کو اور کتابوں کے اندر تبدیلیاں کر لیتے تھے، اس لیے وہ کتابیں اب عمل کے قابل نہیں ہیں، لہٰذا ہم ایمان تو لائیں گے اور ہمارا عقیدہ ہے کہ پہلے رسول بھیجے گئے اور انہیں کتابیں بھی دی گئیں، لیکن ہم نے عمل جو کرنا ہے، فالو جو کرنا ہے، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور کے بتائے ہوئے احکامات اور جو قرآن پاک ہے اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ارادوں اور خواہشات کو نبی آخر الزماں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے تابع کریں، یعنی کہ ہم ہر وہ کام کریں جو ہمیں احکامات دیے گئے، جو تعلیمات ہمیں پہنچائی گئیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے۔ ہماری خواہشات، ہمارے ارادے، ہماری سوچ اس تعلیمات سے آگے نہیں ہونی چاہیے۔ ان کی اطاعت کے ذریعے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کا منشا پورا کریں، یعنی جب ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کریں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانیں گے، تو در حقیقت ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہے ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی طور پر، ذاتی طور پر کوئی بھی احکامات نہیں دیے، بلکہ وہ وہی معلومات، وہی احکامات ہم تک پہنچاتے تھے، وہی پیغام پہنچاتے تھے جو اللہ کی طرف سے آتا تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں سے زیادہ محبوب جانیں۔ اپنے سیاسی، اقتصادی، سماجی اور معاشرتی مسائل کا حل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے ضابطہ حیات میں تلاش کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کر سکیں۔ یعنی ہم معاشرے میں رہتے ہوئے جو ہمیں اپنے سیاسی معاملات ہیں، یعنی ہماری حکومت کے جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں، یا اقتصادی طور پر ہم کسی بھی پیشے سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے روزگار کے جو معاملات ہیں، اسی طرح سماجی اور معاشرتی مسائل جو ایک معاشرے میں رہتے ہوئے، اکٹھے رہتے ہوئے ہمارے معاملات ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ رشتے تعلقات ہیں، ان سب کے لیے ہمارے سامنے جو ضابطہ حیات ہے، یعنی زندگی گزارنے کا جو طریقہ ہے، قانون ہے، وہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں موجود ہے، اور اسی میں ہمیں تلاش کرنا چاہیے تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ رسالت کے پیغام کو دنیا کے کونے کونے میں پہنچائیں، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رسالت اور نبوت کا سلسلہ ختم ہو چکا۔ اب یہ امت مسلمہ کی ذمہ داری ہے کہ رسالت کے احکامات سے تمام عالم کو آگاہ کرے اور دوسروں کے لیے مثال قائم کرے۔ جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، لہٰذا جو تعلیمات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچائی ہیں، ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم آگے آنے والی نسلوں تک اور دنیا کے کونے کونے تک ان پیغامات کو پہنچائیں۔ اور خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں، خطبہ حجۃ الوداع کے بارے میں ہم پہلے بھی ڈیٹیل پڑھ چکے ہیں، اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ، یعنی جو یہاں موجود ہے وہ اس تک میرا پیغام پہنچا دے جو یہاں موجود نہیں ہے۔ مراد یہ ہے کہ جو لوگ وہاں موجود تھے، حج کے لیے آئے تھے، انہوں نے خطبہ سنا، لیکن بہت سے علاقوں تک اور دور دراز تک جو لوگ نہیں آئے ہیں وہاں تک پیغام پہنچائیں۔ مطلب کیا ہے اس بات کا؟ مطلب یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دوسروں تک پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔ اسی طرح آپ نے فرمایا بلغوا انی ولو آیا، مجھ سے ایک بات بھی سنو تو اسے آگے پہنچا دو۔ اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہمیں جو دینی تعلیمات ہیں، جو معلومات ہیں،
اور دین کی تبلیغ کی ذمہ داری جو ہے وہ مسلمانوں پر عائد ہوتی ہے، تاکہ دین کا پیغام جو ہے وہ تمام دنیا تک پہنچ جائے، نان مسلمز تک پہنچ جائے، کونے کونے میں پہنچ جائے، تا قیامت جو قرآن اور حدیث سے رہنمائی ہم نے حاصل کی ہے وہ آنے والے لوگوں تک منتقل ہوتی رہے۔ ٹھیک ہے جی، کوشچن ہے آپ کا 4-3 تک ہم کر چکے ہیں۔ صرف رسالت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی پیروی کیوں ضروری ہے؟ یہ ابھی ہم نے پڑھا ہے۔ اس کا جو فرسٹ پیراگراف ہے حضرت آدم سے شروع ہوگا آنسر، اور آپ نے تحریف سے پاک رہے گی 5th لائن میں آئیں گے، یہاں تک لکھیں گے، اور پھر ایک لائن چھوڑ کر آپ یہاں عقیدہ رسالت سے شروع کریں گے اور بدل کر رکھ دیا تھا۔ ٹھیک ہے، نہیں اس سے آگے تک آپ لکھیں گے تابع کر دیں۔ ٹھیک ہے جی، اگلی لائن تک ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے، یہاں تک آپ نے لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔